مسجد هيك تلقى جنابي امير مسجد هيك تلقى جنابي امير مسجد هيك تلقى جنابي امير مسجد هيك تلقى مسجد هيك تلقى جنابي امير مسجد هيك تلقى جنابي امير پیشانی قوم تر ہے نبی کے وزیر کی مسجد هيك تلقى پیشانی قوم تر ہے پیشانی قوم تر ہے نبی کے وزیر کی مسجد ہے قتل کا جنابِ امیر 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 کی بدلا لیا گیا ہے علی سے نماز میں بدلا دشمنی رسول سے روزے قدیر کی مسجد ہے قتل کا جنابِ امیر کی زینب نے جانے کیسے میت اٹھائی جائے جنابِ امیر کی مسجد ہے قتل کا جنابِ امیر کی پیشانی قوم تر ہے پیشانی قوم تر ہے نبی کے وزیر کی مسجد ہے قتل کا جنابِ امیر کی مسلم سے بولے مولا نبی کا سفیر ہوں مسلم سے بولے مولا نبی کا سفیر ہوں اس شہر میں یہ ہوتی اس شہر میں یہ ہوتی ہے حالت سفیر کی مسجد ہے قتل کا جنابِ امیر کی شبیر دیکھتے ہیں یتیموں کی ایک قطار شبیر دیکھتے ہیں زخمی علی کو اس سے بڑھو
اشتركوا.